स्वागत है आपका बी न्यूज नेशन में। मैं हूं आबिद हुसैन शेख। ಮಾನವೀಯತೆಯನ್ನು ಉಳಿಸಿದಂತಾಗುತ್ತದೆ।
ಈ ಕೆಲಸವನ್ನು ನಮ್ಮ ಸಾಹೇಬರು ಹಶಿಮ್ ಸಾಹೇಬರು ಇದ್ದಾರೆ. ಆಮೇಲೆ ಎಲ್ಲ ನಮ್ಮ ಬಿಜಾಪುರದ ಎಲ್ಲ ಧರ್ಮದವರು ಈ ರಕ್ತ ಶಿಬಿರವನ್ನು ನಡೆಸ್ತಾ ಇದ್ದಾರೆ. ಇದರಲ್ಲಿ ಎಲ್ಲರೂ ರಕ್ತ ಕೊಡ್ತಾ ಇದ್ದಾರೆ. ಇದೊಂದು ದೊಡ್ಡ ದಾನ, ರಕ್ತದಾನ ಏನೋ ಒಂದು ದೊಡ್ಡ ದಾನ, ಒಂದು ಜೀವ ಉಳಿಸೋದು ಏನದ, ಎಲ್ಲ ಜೀವಾಣುಗಳನ್ನು ಉಳಿಸೋದಂತ ಇಂಥ ಕೆಲಸಗಳನ್ನು ನಾವು ಏನದ ಬಿಜಾಪುರ ಶಹರದಲ್ಲಿ ಸ್ಟಾರ್ಟ್ ಮಾಡಿದ್ದಾರೆ. ಇದು ಎಲ್ಲ ಕಡೆ ನಡೀಲಿ ಅಂತೇಳಿ ನಾನು ದೇವರಲ್ಲಿ ಪ್ರಾರ್ಥಿಸ್ತಾ ಇದ್ದೇನೆ. الرحمن الرحیم حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی ولادت با سعادت کی خوشی میں یعنی عید میلاد النبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی خوشی میں ہر سال کی طرح مثال بھی مرکزی تنظیم اہل سنت و جماعت ضلع بیجاپور کی جانب سے بلڈ ڈونیشن کیمپ کا اہتمام کیا جاتا ہے. یہ بلڈ ڈونیشن کیمپ خدمت خلق کے جذبے کے تئیں اس کا انعقاد ہوتا ہے اور بڑی تعداد میں نوجوان بلڈ ڈونیشن کیمپ میں شریک ہوتے ہیں، اپنے خون کا عطیہ پیش کرتے ہیں. بلا شبہ یہ ایک بہت بڑی انسانیت کی خدمت ہے. بلا تفریق مذہب و ملت، وہ کسی بھی دھرم کا، کسی بھی مذہب کا، کسی بھی جات کا ماننے والا کیوں نہ ہو، بلڈ ڈونیشن سے، خون کے عطیے سے انسانیت کی خدمت ہوتی ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے بشارت دی کہ خالق کو راضی کرنا ہو تو مخلوق کی خدمت کی جائے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا کہ ایک انسان کی جان بچانا پورے عالم انسانیت کی جان بچانے کے برابر ہے. تو اس عظیم جذبے کے تحت حضور کے ولادت باسعادت کی خوشی میں ہر سال یہ اہتمام ہوتا ہے. میں ان تمام نوجوانوں کو مبارکباد پیش کروں گا، ان کی ہمت افزائی، حوصلہ افزائی کروں گا، ان کے لیے دعا کروں گا جو بلڈ ڈونیشن کیمپ میں شریک ہوتے ہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ ان نوجوانوں کو جزائے خیر عطا فرمائے. اور خبروں کے لیے دیکھتے رہیے بی نیوز نیشن. بی نیوز نیشن کے لیٹسٹ نیوزوں کو اپنے موبائل میں دیکھنے کے لیے یوٹیوب میں بی نیوز نیشن کے چینل کے سبسکرائب آئیکن کو دبائیں اور پھر بیل آئیکن کو دبانے پر آپ لیٹسٹ نیوزوں کو دیکھ سکتے ہیں.